नाज़रीन, आपने आलम दीन की गुफ्तगू सुनी जिसमें उन्होंने वाज़ह किया कि लिविंग रिलेशनशिप हमारे मज़हब और दीन में हरगिज़ जायज़ नहीं। लेकिन इस मुकदमे का एक और अहम पहलू ये है कि मुलजिम ने किस तरह मालिक मकान को धोखा दिया। उसने किराएनामे का मुआहदा किया, हर माह किराया अदा करता रहा और मुकदमे की मुद्दइया को ये कहकर घर में रखा कि वो उसकी बीवी है। ये वो लम्हा है जहां हकीकत मजीद खुलकर सामने आती है कि किस तरह एक झूठ पर पूरा मुकदमा खड़ा किया गया और किस तरह एक मालिक मकान को भी इस खेल का हिस्सा बनाया गया। इस मालिक मकान की गुफ्तगू इस कहानी को मजीद वाज़ह करती है और ये बताती है कि किस तरह उसने अपनी आंखों से ये सब कुछ देखा और किस तरह उसे धोखा दिया गया। आइए सुनते हैं मालिक मकान की जुबानी। मुतासरा जो मुद्दइया है मुकदमे की, उसकी आपने गुफ्तगू सुनी। अब ये भाई हमारे साथ हैं जो इस घर के, जहाँ पे ये दोनों मियाँ बीवी बन के किराए के घर पे रहते थे और ये किराया भी वही मुलजिम जो है वो अदा करता था। तो इनका मौक़िफ़ क्या है, कैसे इन्होंने घर जो है वो किराए पे लिया और सारा मामला क्या, कैसे इनको और कब पता चला, ये सारी इनकी ज़ुबानी सुनते हैं। भाई क्या नाम है आपका? मोहम्मद नासिर। नासिर साहब बताइएगा कि दोनों मियाँ बीवी बन के रहते थे, घर आपसे कैसे किराए में लिया और क्या मामला क्या हुआ? ये आज से करीब कोई 2 साल पहले कोई 6 जून 2024 को मेरे पास आए थे। ठीक है, दोनों मियाँ बीवी बन के। हाँ जी, मियाँ बीवी बन के आए थे। इनका एक बच्चा है तकरीबन 8-9 साल का। ठीक है। तो इन्होंने बताया कि जी मैं इस्लामाबाद में जॉब करता हूँ, तो मेरे हफ्ते में 1-2 बार मेरा आना होता है, माँ बाप का इकलौता हूँ, तो मैंने घर से चोरी छुपे ये निकाह किए, तो 2-4-6 महीने में मना के मैंने घर ले जाऊँगा। ठीक है। तो इनका फिर जो है ना रेंट एग्रीमेंट साइन करके हमने जो था ना वेरिफिकेशन करवा के तो यहाँ पे रहने लग गए। तो यहाँ पे नीचे चौकीदार हैं, ऊपर नीचे किराएदार हैं, गली मोहल्ले में दुकान वाले सब ये जानते हैं कि ये मियाँ बीवी है। आज तक सारे ये तैमूर की बीवी ही से कहते हैं। ठीक है। तो ये रहते रहे काफ़ी टाइम, इतना टाइम गुजर गया, आया जाया करते थे, तो हमें तो मतलब पता ही नहीं था इस सारे सीन का। तो आज से कोई 6 दिन पहले कोई पता चला कि जब इन्होंने मुझे, अरूज ने मुझे कहा कि जब अपने थाने में गवाही देनी है। मैंने कहा जी किस बात की गवाही देनी है? तो इन्होंने मुझे सारा माजरा सुनाया कि हमारे दरमियान कोई ऐसा निकाह नहीं था, तो रिलेशन में थे, तो रिलेशन में रहते हुए जो हमारा जो है ना ये सारा मामला जाके खोला, तो इन्होंने निकाह का वादा किया हुआ था, तो निकाह नहीं किया, तो वो जो है ना मामला बिगड़ गया। तो अब थाने तक बात चली गई, तो आपने वहाँ पे गवाही देनी है। तो मैंने इनसे यही कहा कि जो हकीकत में मबनी है मैं वो सारा बयान दूँगा। ठीक है। तो मैं वहाँ पे फिर मैंने इनकी कॉल के बाद तैमूर को 12 कॉल्स की, मैंने वॉइस मैसेजेस छोड़े, तो वॉइस मैसेज, अब मोबाइल उनके पास था या नहीं था ये तो अल्लाह बेहतर जानता है। मेरी कॉल भी नहीं उठाई गई और मेरा वॉइस मैसेज सुनने के बाद भी कोई रिप्लाई नहीं दिया गया। तो कोई सेकंड टाइम में मैं वहाँ पे थाने जब गवाही के लिए गया तो मैंने अपने बयान वहाँ पर रिकॉर्ड करवाया। तो वो बयान जो है ना उसकी पिक लेके मैंने रिटर्न में दिया था, वो मैंने वहीं पे बैठ के उनको व्हाट्सअप किया कि फिर भी कोई रिप्लाई दे दें। वहाँ पे कॉल्स भी, फिर भी उन्होंने मेरे को कॉल वगैरह अटेंड नहीं की। तो मैंने पुलिस वाले से रिक्वेस्ट कर से कहा था एक बार मेरी ना उनसे मुलाकात करवा दी, क्योंकि रेंट वगैरह जितने भी थे यही भेजा करते थे। तैमूर 4 महीने पहले से उन्होंने देना बंद किया था, तो मेरे को फ़ोन वगैरह कुछ नहीं अटेंड करते थे। तो मैंने फिर मजबूर किया अरूज को कि आप जो है ना रेंट वगैरह नहीं दे रहे। तो अरूज ने मुझे कहा कि जब आप उनको फ़ोन ना किया करें, मैं उनसे मंगवा के आपको दे दिया करूँगी। तो पिछले 4 महीने से अरूज ही दिया करते नहीं। तो उस समय पुलिस वाले से बार बार रिक्वेस्ट करने के बाद उन्होंने बुलाया उसको, तो मैंने सलाम लिया उनसे। सलाम लेके मैंने कहा जी मैं तैमूर आपने ये क्या कि मेरे साथ धोखा किया, जस्ट मैंने इतने अल्फाज बोले थे। तो पुलिस वाले से कहता है जी मैं इनसे बात नहीं करना चाहता, और चले गए। तो रोकने के बावजूद भी चले गए। मैंने बार बार फिर रिक्वेस्ट की जी मुझे बात करने दें। तो इसने कहा पीछे से बैग से पर्दे से खड़े हुए इसने कहा जी मैं इनसे बात नहीं करना चाहता, प्लीज़ आप इनको भेज दें। तो मैं थोड़ी देर वहाँ पे वेट करता रहा। FIR दर्ज होने से पहले की बात है ये? तो हाँ जी, ये FIR वगैरह दर्ज हो गई थी, तो उसके बाद क्या। हाँ जी। तो फिर पुलिस वालों ने जब मैंने दोबारा फोर्स किया तो वो कहते हैं जी आपसे बात नहीं करना था, हम क्या करें, हम मजबूर हैं, हम वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ही सारा कुछ करना है। ठीक है। तो मैं स्टेटमेंट दे के फिर वापस आ गया। ठीक है। तो फिर यहाँ पे आके फिर वो नीचे चौकीदार है चाचा रशीद, क्योंकि सब जो इनको इनके हस्बैंड समझते थे
تو میں پھر یہاں پہ ان سے آ کے میں نے کہا چچا رشید تو یہ معاملہ پیش ہے. تو ظاہر بات ہے اب لوگ آ جا رہے ہیں, ہمیں تو کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. تو اب جا کے یہ بات کھل رہی کہ یہ والا سارا سین نا اب سامنے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں, جب آپ نے ایگریمنٹ کیا, ریٹرن ایگریمنٹ, تو وہ کرایہ نامہ کس کے نام کا؟ تیمور کے نام کا, اس کے پاس موجود ہے. آپ کے پاس بھی کاپی ہوگی؟ میرے پاس کاپی ہے, مس پلیس ہو گئی ہے, اس میں ریکارڈ پڑا ہوا ہے اس کا. ٹھیک ہے. وہ تھانے میں اندراج ہوا ہوا ہے؟ ہاں جی, تھانے میں اندراج سارا کچھ اس کے پاس آئی ڈی موجود ہے. کارڈ کی بھی دی؟ ہاں جی, سب کچھ تھا. ایگریمنٹ اسٹامپ پیپر پہ ہوا؟ ہاں جی, اسٹامپ پیپر پہ ہوا تھا. ٹھیک ہے. تو اس نے یہی کہا کہ ہم میاں بیوی ہیں. میاں بیوی. تو یقیناً آپ, اگر آپ کو پہلے پتا تھا تو کیا آپ کبھی دیتے؟ نہیں, کبھی بھی نہیں. آپ نہ دیتے؟ یقیناً ایسے ہی ہے. تو 2 سال کا عرصہ جو ہے یہاں پہ رہے؟ ہاں جی, آپ یہ دیکھیں 1 جون سے 2024 سے اب تک دیکھ لیں 2 سال. اور یہ کرایہ جو ہے وہ باقاعدہ آتا رہا آپ کو پراپر؟ کوئی ہاں جی, پراپر میرے پاس اسکرین شاٹس ہیں. اچھا, وہی بینک میں اس کی ساری چیٹ. ہاں جی, جو بینکس کے تھرو کرتا تھا, جیسے کہ جو بھی تھا میرے پاس 1 to 1 سارا ریکارڈ پڑا. آن لائن پیمنٹ ہوتی تھی تو ثبوت ہے اس بات؟ جی, ہر چیز کا وائس میسیجز, ہر چیز کے جو ہے نا ثبوت ہیں. جو یہ مجبوریاں شو کرتا رہا, ایک ہی چیز کا ثبوت ہے. بلکہ ایک بار ان کے ساتھ یہ سین ہوا تھا کہ ان کا کوئی بی پی کا ایشو بنا تھا, رات کا کوئی ان کا بی پی کا ایشو بنا تھا. تو جو ہے نا ان کی طبیعت خراب ہوئی. تو مجھے تو رات کو کافی زیادہ کالس کرتے رہے, کیونکہ سائلنٹ لگا کے ہم لوگ جلدی سو جاتے ہیں, صبح نماز کے لیے اٹھنا ہوتا ہے. تو کیا ہوا کہ میں نے صبح اٹھ کے کالز دیکھی, تو میں نے ہوتے ساتھ ہی میں نے کیا خیریت تھی, رات کو ابھی کافی زیادہ کالز آتے, کہتے ہیں جی عروج کی طبیعت کافی خراب ہو گئی تھی, تو اس لیے آپ کو بار بار تکلیف دے رہے تھے. تو میں نے کہا کیا ہوا؟ تو ابھی ہم یہ بات کریں تو اوپر سے وہ 1122 والے آئے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. تو میں آیا اوپر, انچ کے آیا, پوچھ کے میں نیچے گیا, تو 1122 والا بھی نیچے چلا گیا. تو اس نے اسے بلیک میل کیا, 1122 والوں نے بلیک میل کیا, جی یہ سوسائڈ کیس ہے, تو آپ جو ہے نا اس سوسائڈ کیس کا جو ہے نا پولیس بلانی پڑی. اس طرح انہوں نے اسے بلیک میل کر کے. سوسائڈ کی؟ ہاں جی, سوسائڈ انہوں نے ہاں جی, نہیں کوشش نہیں کی. ایکچولی بقول ان کے بعد میں بتایا انہوں نے کہ وہ تھا بی پی کا پرابلم تھا, 7 اپ انہوں نے پلائی, وہ ٹھیک ہو گئی. تو انہوں نے اس کو بلیک میل کر کے 10 یا 12,000 یا غالباً 15,000, ان 3 فگر میں سے ایک فگر تھا جو مجھے تیمور نے بتایا. مجھے سائٹ پہ بھیج کے اس نے ریسکیو والے نے مجھے کہا جی آپ چل جائیں, آپ کا مسئلہ نہیں ہے, میں اس کو دیکھ لیتا ہوں. تو وہ رشوت بھی ان سے لے کے گیا. اس نے کہا جی چلے, میں پولیس کو نہیں بلا, تو لے کے چلا گیا. تو بعد میں جب چلا گیا تو اس نے مجھے کہا کہ ایسے سے مجھے پیسے لے کے گئے. تو میں نے کہا جی یہ کیسے ہو سکے, ریسکیو والے تو کبھی پیسے نہیں لیتے. تو آپ نے کہا بس جی وہ ناصر بھائی لے گئے, میں پریشان تھا, تو میں نے کہا کوئی نیا مصیبت نہ گلے ڈل جائے. یہ سینیریو بھی پیش آیا تھا ایک بار. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیے گا کہ اب آپ کو 2 مہینے سے 4 مہینے سے یہ خاتون ہی پیسے کرایہ جو ہے وہ ادا کر رہی تھی, تو اس کی آنے کی جو ہے وہ کیا روٹین تھی؟ ہر ہفتے, ہر روز یا ہر مہینے آیا کرتا تھا؟ نہیں, یہ تقریباً کوئی سم ٹائم ہفتے میں 1 بار یا 2 بار, جب سم ٹائم 3 بار بھی آ جایا کرتا تھا, کیونکہ مجھے تو ان کی ٹائمنگ کا پتہ نہیں تھا آنے جانے کا. تو کبھی کبھار ہی ملاقات ہوا کرتی, تو گارڈ کے تھرو مجھے پتہ چل جاتا تھا. لاسٹ ٹائم ابھی جو ہے نا, یہ جو ابھی عید گزری ہے نا, اس عید کے تیسرے دن مجھے گارڈ نے بتایا کہ رات کو تقریباً 11 بجے آیا تھا. ٹھیک ہے. یہ لاسٹ ابھی جو 1.5-2 مہینے پہلے جو عید گزری ہے. ٹھیک ہے. تو پولیس نے آپ کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ لے لیا؟ ہاں جی, بائی ریٹرن ہے, میں اس کی پک بلکہ تیمور کے نمبر پہ سینڈ کی, وہ میرے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے. تو اب ان فیوچر جو ہے اس کرایہ نامے کا تو اب وہ وجود نہیں رہا جی, اور ملزم بھی گرفتار ہو گیا, تو کیا آپ کریں گے؟ اس کو خالی کروانا چاہیں گے گھر؟ میں نہیں, ہاں جی, میں تو اب کیونکہ وہ پرانے رہ رہے ہیں, ان کا بھی مسئلہ ہے ایسا چل رہا ہے, تو ان کی طرف سے بھی کوئی سامان کا مجھے کلیئر نہیں ہو پا رہا کہ بقول عروج کے یہ کہتی ہیں یہ سامان میرا ہے, اور ان کی طرف سے کل میرے پاس بندے آئے تھے میرے آفس میں, تو وہ کہہ رہے جی سامان ہمارا ہے, تو ہمارا سامان ہمیں واپس دے دے. میں نے کہا جی میری طرف سے دونوں آپ سچے ہیں اور دونوں ہی جھوٹے ہیں. آپ ایسا کریں, آپ دونوں ساتھ ہیں, عروج بھی آ جائیں, تیمور بھی آ جائیں, میری نظروں کے سامنے آپ اٹھا کے لے جائیں, میری طرف سے جہاں مرضی لے جائیں. میرا کیونکہ لینا دینا اس چیز سے نہیں ہے, مجھے رینٹ پراپر مل رہا ہے, بلز وغیرہ پراپر پے کیے جا رہے ہیں, تو میرا اس چیز سے کوئی لینا دینا. تو وہ مجھے کہہ رہے تھے, ان کے والدین کی طرف سے آئے ہوئے تھے کچھ دوست, تو میں نے کہا جی میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے یہ سامان سے. وہ کہتے ہیں نہیں آپ کو کوئی ڈیوز ہے تو پے کرتے ہیں. میں نے کہا جی میں کیوں حرام کے پیسے کھاؤں, میرے پاس تو کوئی ایسا نہیں ہے, وہ آپ کی امانت ہے بے شک. وہ کہتے ہیں جی آپ اٹھوا کے دے دیں. میں نے کہا جی میں دونوں کی موجودگی میں ایک کو اٹھوا کے دے دوں, بعد میں عروج چلی جائے میرے خلاف کسی قسم کمپلین کر دے, تو میں اس طرح تو نہیں کر سکتا. آپ دونوں اکٹھے ہو کے آ جائے, میں اٹھوا دیتا ہوں. کل کی بات ہے وہ تو ظاہر ہے اس کیس چلے گا جی, تو پھر اتنا عرصہ آپ چاہیں گے کہ یہ رہتی رہیں؟
مجھے تو ادھر پراپر رینٹ اگر آتا رہے گا تو پھر جو ہے نا ان کے نام کا نیو ایگریمنٹ بنے گا ظاہر ہے. تو وہ کل کی بات ہے, وہ کل کہہ رہے تھے جی پھر ہم ایسا ہے کہ ہماری طرف سے جو ہے نا نوٹس ہو جائے. میں نے کہا جی کوئی مسئلہ نہیں, نوٹس نہیں ہے, سامان اگر آپ کا پڑا ہوا تو وہ آپ کا اور ان کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں آپ کا, وہ کہتی ہیں ہمارا ہے سامان, تو اب یہ آپ لوگوں کا مسئلہ ہے. تو ظاہر ان کے ساتھ نیو جو ہے نا وہ ایگریمنٹ ہوگا, تو اگر رہنا چاہیں ٹھیک ہے, ادروائز جانا چاہیں, مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے.